अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ दुर्गाना नजम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इज़राइल ने पिछले 3 दिनों से अपना निशाना बनाया हुआ है साउथ लेबनान में, यूनाइटेड नेशन इंटरिम फोर्स इन साउथ लेबनान को, जो कि एक पीस कीपिंग मिशन है। और साउथ लेबनान में उनकी तैनाती इसलिए की गई है उस मिशन की, क्योंकि वही एक इलाका है जो इज़राइल और लेबनान के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट की वजह है। वहीं सारे तनाज़ात होते हैं, वहीं अभी हमने देखा कि इज़राइल ने उसी इलाकों पर हमला किया, वहीं लोगों को मारा गया, वहीं से जो है वो इज़राइल जो है वो फर्दर लेबनान के अंदर जो है वो इन्फिल्ट्रेशन जो है वो उसी तरफ से, क्योंकि वही इलाका जो है वो इज़राइल की बॉर्डर को लगता है। बहरहाल दुनिया भर में इस वक़्त कोई आप समझ लें कि 71 पीस कीपिंग मिशंस जो हैं वो काम कर रहे हैं, जिनमें टोटल 125 ममालिक की शमूलियत है। 20 लाख के करीब मर्द और औरतें एज़ ए फ़ोर्स इन 71 मिशंस में शामिल हैं। और ये नहीं हम कह सकते सरे-दस्त बिल्कुल ही कह दें कि जी, क्योंकि हम सब जानते हैं कि यूनाइटेड नेशन, हम कहते रहते हैं, हमारी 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 गुफ्तगू का ये एक आप समझ लें एक कन्वर्सेशन का एक हिस्सा बन गया हुआ है। हम सब समझते हैं कि यूनाइटेड नेशन एक रबर स्टैम्प है, लेकिन ये कहना कि बिल्कुल ही यूनाइटेड नेशन कोई काम नहीं कर रहा या उसके बनाए हुए इदारे बिल्कुल कोई रिज़ल्ट्स नहीं पेश कर रहे या उनकी कोई हैसियत नहीं है या उनकी कोई अफ़ादियत नहीं है, ये बिल्कुल एक मेरा ख़्याल है गैर ज़रूरी और अहमकाना बात होगी, क्योंकि बहरहाल यूनाइटेड नेशन एक ऐसा प्लेटफ़ॉर्म ज़रूर है, जो कि उन तमाम अहम इश्यूज़ के ऊपर आवाज़ उठाता है। वो मुख्तलिफ़ ममालिक को एक प्लेटफ़ॉर्म फ़राहम करता है, जहाँ वो कलेक्टिवली किसी चीज़ के ऊपर बात कर सकें, काम कर सकें और एवेन्यूज़ खोल सकें, ताकि उन चीज़ों को, जो खराबियाँ हैं दुनिया में पैदा हुई हुई हैं, चाहे वो गुर्बत की शक्ल में हो, चाहे वो ह्यूमन राइट्स की क्राइसिस की शक्ल में हो, चाहे वो जेंडर डिस्पैरिटी की शक्ल में हो, चाहे वो चाइल्ड लेबर की शक्ल में हो, चाहे वो नॉइज़ पॉल्यूशन की शक्ल में हो, चाहे वो क्लाइमेट चेंज की शक्ल में हो। तो उन तमाम चीज़ों को एड्रेस करना, उनके लिए फंड्स क्रिएट करना, उनके लिए एडवोकेसी करना, तो कम से कम ये एक काम जो है वो ऑब्वियसली यूनाइटेड नेशन ने बिल्कुल किया है, और वो उन तमाम चीज़ों के ऊपर एडवोकेसी भी करता है। ज़ाहिर है वो एक कानून बनाने वाला अदारा तो है नहीं, ना ही उनके उसकी कोई मैंडेट है कि वो लोग मुख्तलिफ दूसरे ममालिक को मना कर सके कि जी आप हमारी बात जो है वो माने, कि अगर आप नहीं मानते तो हम आपको जो है वो आपके ऊपर कोई कार्रवाई कर देंगे, कानूनी कार्रवाई। ऐसा कोई मैंडेट यूनाइटेड नेशन के पास है नहीं। लेकिन इसके चलते हुए जो भी इंस्टीट्यूशंस विद इन द इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं, उनकी इफ़ादियत है। जैसे कि अभी हम बात कर रहे हैं यूनाइटेड नेशन के पीस कीपिंग मिशंस की, वो बहुत सारे इलाकों में उनका काम हमें ये समझने की ज़रूरत है, ये जो पीस कीपिंग मिशन है बेसिकली, जिस इलाके में भी ये तैनात किया जाता है, इनको इंस्टॉल किया जाता है, इनको डिप्लॉय किया जाता है, ये जो मिशन के जो लोग होते हैं, जितने भी उसका उसका फिगर होता है वो ग्रुप का, वो उस इलाके के लोगों पर मुश्तमिल नहीं होता, ताकि आइडिया ये है कि न्यूट्रलिटी को जो है वो कायम किया जा सके। और उनका मकसद सिर्फ़ ये भी यही नहीं होता, बेसिकली दे आर नॉट देयर ओनली टू मॉनिटर कि अगर कोई सीज़ फायर एग्रीमेंट हुआ है या कोई ऐसा इलाका है जहाँ से दोनों ममालिक जो हैं जिनके दरमियान कोई कॉन्फ्लिक्ट है, उनके दरमियान मिनिमाइज़ करना कि वो दोनों जो हैं वो किसी कॉन्फ्लिक्ट में शामिल ना हो। मतलब वहाँ कोई फ्लैश पॉइंट्स कई कई दफ़ा होते हैं, जिनको जहाँ छोटी-छोटी बात के ऊपर भी जो है वो 2 ममालिक जो है वो आपस में भिड़ जाते हैं, आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं, और फिर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अगर वहाँ इरप्ट हो जाए, कुछ आपस में लोग लड़ना शुरू कर दें, या कोई कोई भी ऐसा डेबाकल है जो उन वहाँ के रहने वाले लोगों के लिए मुश्किलात का बाइस बनता है, तो ये मिशन जो है इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करता है। मतलब आप ये देख लें कि बेसिकली इनका मकसद जो है वो दोनों ममालिक को जो कॉन्फ्लिक्ट में शामिल होते हैं, जिनके तनाज़ात होते हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी करना, उनको एक पैरामीटर के अंदर बाँधना कि आपकी ये रेड लाइन है, इससे आगे आपने नहीं जाना, और उनकी कारकर्दगी के ऊपर उन ममालिक की उन्होंने अगर कोई एग्रेशन शो किया है, उन्होंने अगर कोई रेड लाइन को क्रॉस किया है या कोई ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को डेवलप किया है, जन्म दिया है, तो उसके ऊपर दुनिया भर में जो है वो उसके बारे में बताना और एक जो है वो कन्वर्सेशन का उसको हिस्सा बनाना शामिल है। तो जब कोई मुल्क इस यूनाइटेड नेशन के इस जो उनका जो मैंडेट है पीस कीपिंग का,
کو ماننا نہیں چاہتا۔ اب دیکھیں نا، بینجامن نتنیاہو نے اپنی ایک ویڈیو پیغام میں کہا ہے یونائیٹڈ نیشن کو کہ جی آپ اس پیس کیپنگ مشن کو جو یونائیٹڈ نیشن انٹرم فورس ان لیبنان ہے اس کو آپ ایویکویٹ کریں۔ اگر آپ ایویکویٹ نہیں کریں گے تو ہم نے تو لیبنان، ساؤتھ لیبنان پہ حملہ کرنا ہی کرنا ہے، اور اس کے نتیجے میں اگر آپ کی جو فورسز ہیں ان کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، ان کے انفراسٹرکچر کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو اس کے ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ اب عقل کی بات یہ ہے کہ اگر یونائٹڈ نیشن نے یہ جو فورسز ڈپلوائے کی ہوئی ہیں پیس کیپنگ مشن، اگر وہ اس طرح سے دھمکیاں پر کی بنیاد پر یا وارننگ کی بنیاد پر یا اپنے مشنز کو وڈرا کر لیتا ہے، بلا لیتا ہے، تو ان مشنز کے ہونے کا تو پورا جواز ہی ختم ہو جاتا ہے۔ ان کو تو رکھا ہی اس لیے جاتا ہے کہ وہ وہاں کانفلکٹ اگر ہو شروع ہو گیا ہے یا ہونے والا ہے تو اس کی مانیٹرنگ کرے، اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کرے، اور دونوں پارٹیز کو جو ہے وہ اپنی حدود میں رہنے کی جو ہے ان کو حدود میں رہنے پر مجبور کرے۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اپنے آپ کو ایویکویٹ کر لیں، الا یہ کہ سچویشن بہت ہی زیادہ جو ہے وہ خطرناک ہو جائے اور ہاتھ سے نکل جائے۔ لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ غزہ میں بھی بہت سارے یونائیٹڈ نیشن پیس کیپنگ مشن کے لوگ تھے جو مارے گئے، جنہوں نے میں کہوں گی کہ مرنا قبول کیا، لیکن وہ اپنی ڈیوٹی سے پیچھے نہیں ہٹے، اور وہ وہاں پیرش ہو گئے along with all those innocent women, men and children، جن کو کہ ڈسپرپورشنیٹلی اسرائیل نے پچھلے ایک سال سے اپنے جو ہے وہ اپنے جو اگریشن ہے جو یا جو اقتدار کا ایک ان کو نشہ ہے اس کا نشانہ بنایا ہوا ہے۔ تو بہرحال یہ جو پیس کیپنگ مشن کو اب بات یہ ہے کہ بیسیکلی یہ what is the message that Netanyahu or Israel is giving to the international community or they have given to the international community۔ بیسیکلی دیکھیں، اسرائیل اس وقت یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ جی انٹرنیشنل لاز، انٹرنیشنل ٹریٹیز، انٹرنیشنل کنونشنز، انٹرنیشنلی مطلب جو بھی آپ قوانین ہیں، ہم ان کو کچھ نہیں سمجھتے، وہ ہماری سمجھ لیں کہ جوتی کے نیچے ہیں۔ قوانین کیسے ہونے چاہیے، انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین قوانین انٹرنیشنل کیسے ہونے چاہیے، یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ یہ اسرائیل نے کہا ہے، انہوں نے یہ کر کے دکھایا ہے کہ یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے۔ پچھلے دنوں ایک اور ویڈیو جاری ہوئی تھی نیتنیاہو کی طرف سے، جس میں انہوں نے بہت ہی سخت الفاظ میں فرانس کے جو پرائم منسٹر ہیں میکرون، انہوں نے کہا، ان کی سرزنش کی، ان کو ڈانٹا ڈپٹا، انہوں نے کہا کہ آپ کیسے ہمارے ساتھی ہیں کہ جو بجائے اس کے کہ آپ حماس کو کنڈیم کریں، آپ حزب اللہ کو کنڈیم کریں، آپ ایران کو کنڈیم کریں، آپ ہمارے ساتھ مکمل طور پر انکنڈیشنل کھڑے ہوں، اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آپ کو آرمز سپلائی بند کر دیں گے، یا آپ ہمیں منع کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اپنی جنگ مزید بڑھائیں نہ، اس کو لیبنان نہ لے کے جائیں، اس کو ایران نہ لے کر جائیں۔ وہ الگ بات ہے، بیچ میں خبریں آئی تھی کہ شاید کہا جا رہا تھا کہ شاید فرانس جو ہے وہ پیچھے ہٹ گیا ہے اور انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ نہیں، ہم ایکسپورٹ آرمز کی جو ہے اسرائیل کو جاری رکھیں گے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ فرانس نے ایک اور کنڈمنیشن دی ہے یونائٹڈ نیشن کے حوالے سے، اسرائیل کو ایک اور گلہ تھا، ان کو یہ گلہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے جو سیکرٹری جنرل ہیں وہ کیوں انہوں نے کنڈیم کیا ہے جو اس وقت جنگ شروع ہوئی ہے لیبنان میں اور ایران میں، اور وہ کیوں کہہ رہے ہیں اسرائیل کو کہ آپ جو ہے وہ پیچھے ہٹے اور اس ایسکیلیشن کو جو ہے وہ ختم کریں، کیونکہ نیتن یاہو سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہم جو لیبنان پہ حملہ کیا ہے، یا ہم نے جو ایران پہ حملہ کیا ہے، یا ہم نے جو حزب اللہ کی ٹاپ لیڈرشپ، جو فرسٹ ٹیئر لیڈرشپ ہے، اس کو مکمل طور پر ایلیمینیٹ کر دیا ہے، تو یہ ہمارا حق تھا، یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہم نے کس ملک کو کس وقت مار کر اپنے جو ہے ریونج لینا ہے، اور اپنے اسرائیل کی جو ایک سینکٹٹی ہے اس کو ہم نے کس طرح سے پرزرو کرنا ہے، ہمیں کوئی ڈکٹیشن نہیں دے سکتا۔ اور انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یہ کیا کہ یونائٹڈ نیشن کے جو سیکرٹری جنرل ہے انہوں نے کہہ دیا، جو جنرل سیکرٹری ہیں انہوں نے کہہ دیا کہ یہ ہی از اے پرسن نان گرانٹ، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہی از ان ویلکم، دس مین پرسونا نان گرانٹا کا مطلب ہے کہ دس مین از ان ویلکم، کہ وی ڈونٹ، ہمیں یہ بندہ نہ تو آپ سمجھ لیں کہ کسی کو آپ نے سوشلی جو ہے وہ ایلینیٹ کرنا ہو اور ایک گروپ میں سے اس کو نکالنا ہو اور اس کی اہمیت کو ختم کرنا ہو، تو آپ یہ لیبلنگ ان کے اوپر کرتے ہیں۔ اور
فرانس کے جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے بہت اس کی کنڈمنیشن کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک بہت ہی غلط جو ہے وہ سٹیپ ہے اسرائیل کی طرف سے، انہیں اتنا آگے نہیں جانا چاہیے اپنی تمام کارروائیوں میں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کہ یہ آخر اتنی ہمت کہاں سے آئی اسرائیل کے پاس؟ کیا، اور یہ دوسرا سوال یہ اٹھتا ہے کہ بلکہ پہلا سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا دنیا بھر میں کوئی ایسی مماثلت ہے اسرائیل کی طرح؟ کیا کسی اور ملک نے اتنی جارحیت کے ساتھ، اتنے اگریشن کے ساتھ یونائٹڈ نیشن کے جو پیس کیپنگ مشن ہے اس کی ارریلیونٹ اس کو سمجھا ہو یا اس کو بنانے کی کوشش کی ہو؟ جی ہاں بالکل، انڈیا ایک بہت بڑی مثال ہے۔ انڈیا پاکستان کے تنازعات کشمیر کے حوالے سے ہیں، وہ ایک ایسا ایریا ہے جہاں سیز فائر ہے، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ اس سیز فائر کو بہت دفعہ وائیولیٹ انڈیا نے کیا، پاکستان نے بھی اس کو وائیولیٹ کیا جوابی طور پر، اور وہاں کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ہنگامہ ہمیشہ کھڑا رہا۔ لیکن 2022 میں غالباً 2021 میں آل آف اے سڈن وہ سیز فائر وہاں ہوئی تھی، لیکن ہمارا وہ موضوع نہیں ہے آج۔ موضوع یہ ہے کہ ایک یونائٹڈ نیشن نے ایک یونائٹڈ نیشن ملٹری آبزرویشن آف انڈیا اینڈ پاکستان کا ایک گروپ بنایا ہوا ہے، پیس میکنگ مشن ہے جو تعینات ہے، اور جس کا کام اگین یہی ہے کہ وہ دیکھے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو یہ فلیش پوائنٹ ہے کشمیر، وہاں جو ہے وہ کوئی ایسا ہیومینیٹیرین کرائسس نہ ڈیولپ ہو، اور دونوں ممالک جو ہیں وہ اپنی حدود میں رہیں اور اس سیز فائر کا جو ہے وہ احترام کریں۔ وہ الگ بات ہے، انڈیا نے کبھی بھی جو یہ آبزرویشن جو گروپ ہے، ملٹری آبزرویشن آبزرونگ گروپ ہے، اس کو کبھی مانا ہی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جس شملہ ایگریمنٹ کے بعد انڈیا پاکستان کا جو کانفلکٹ ہے وہ ایک بائی لیٹرل رہ گیا ہے، اس میں کسی تھرڈ پارٹی کی بات کرنے کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے ہم کسی بھی مشن کو نہیں مانتے۔ اور یہ حالت ہے اس گروپ کی کہ ان کی کوئی رپورٹ ہوتی ہے تو انڈیا اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے، ان کو وہاں ان کے لوگوں کا اس گروپ کا انڈیا کے جو انڈین ہیلپ کشمیر ہے اس پہ جانا ان کی ممانعت ہے، وہ وہاں جا نہیں سکتے اینڈ تھنگس لائک دیٹ۔ تو وہ مطلب انہوں نے بھی اس کو، اور بڑا مطلب ایک ڈنکے کی چوٹ کے اوپر انڈیا نے جو ہے یہ اپنا ایک آپ سمجھ لیں بیہیویئر جو ہے وہ وز وز جو یونائٹڈ نیشن پیس کیپنگ مشن ہے اس کے رکھا ہوا ہے۔ تو ابھی تک وہ گروپ جو ہے وہ تعینات ہے، اٹس پریزنس ان پاکستان، پاکستان اس کو مانتا بھی ہے، اور پاکستان نے ان کو obviously انڈر دی اگریمنٹ ان کو یہاں وہ آپریٹ کرتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں۔ لیکن اس سے ہوتا کیا ہے، دیکھیں جب آپ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، چاہے ان کا مینڈیٹ کتنا بھی محدود ہو، لیکن obviously جب آپ کر کیا رہے ہیں، بیسیکلی اسرائیل اور انڈیا کر کیا رہا ہے، دیکھیں اسرائیل اور انڈیا یہ کر رہا ہے، وہ پہلے تو یہ کہہ رہا ہے کہ جی یونائٹڈ نیشن کے ہم کسی مینڈیٹ کو نہیں مانتے۔ اگر وہ ہم اس مینڈیٹ کو مانتے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ جی ہم ڈیفائن کریں گے کہ ہمارے ملک کے لیے کون سا قانون جو ہے انٹرنیشنل قانون درست ہے، کون سا انٹرنیشنل کنونشن درست ہے، کون سی یونائٹڈ نیشن کی ٹریٹی درست ہے، کون سی یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن درست ہے، ہم ڈیسائیڈ کریں گے اپنے بارے میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو اور دوسری بات یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل اکاؤنٹیبلٹی کا ایک تصور ہے اس کو بھی بار بار ان دونوں ممالک نے آپ دیکھیں جیسے رد کیا ہوا ہے۔ ظاہر سی بات ہے ان کی جو رپورٹس آتی ہیں انڈیا بھی نہیں ان کو مانتا۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ انڈیا پورے یونائٹڈ نیشن کے جتنے بھی قوانین جو انہوں نے اپنی طور پہ بنائے ہوئے ہیں یا جو انہوں نے رولز اینڈ ریگولیشنز بنائی ہوئی ان کو نہیں مانتا، ایسا تو نہیں ہے، لیکن جہاں انڈیا سمجھتا ہے کہ اس جگہ پر آ کر میں نے اپنی زور زبردستی دکھانی ہے یا میں نے اپنے آپ کو اپنے آپ ہم نے زبردستی جو ہے وہ اپنا حق چھیننا ہے، وہاں آ کر وہ انہوں نے اس طرح کے انٹرنیشنل ٹریٹیز جو اینٹیٹیز جو ہیں ان کو بھی ارریلیونٹ کر دیا ہوا ہے۔ اب اس سے دوسرا جو مین سوال ابھرتا ہے وہ یہ ہے کہ آخر اتنی جو ہمت ہے، بہت سارے ممالک ہیں جن میں نے ابھی آپ کو کہا 71 مشنز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، 71 مشنز ہیں، اور دنیا بھر میں سے 20 لاکھ لوگ جو ہیں اس مشن کا حصہ ہیں، بہت سارے تقریباً 125 ممالک ہیں جنہوں نے اپنی فورسز وہاں بھیجی ہوئی ہیں، تو اس کی کوئی نہ کوئی تو ورتھ، کوئی نہ کوئی تو ان کا پرفارمنس رہی ہوگی نا۔ لیکن اس کے باوجود آخر انڈیا کوئی اتنا بڑا تو ملک نہیں ہے جتنا بڑا اسرائیل ملک ہے۔ مطلب یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اسرائیل بڑا اس معاملے پہ کہ اسرائیل کے پاس جتنی
फाइनेंशियल और जितनी टेक्नोलॉजिकल और उनकी अपनी होम ग्रोन जो उनकी एक रिसर्च और डेवलपमेंट के हवाले से जो उनके पास एक्सपर्टीज है, वैसा इंडिया लैक करता है। लेकिन उसके बावजूद ऐसा इन दोनों के दरमियान कौन सी एक सिमिलैरिटी है जिसने इनके अंदर ये एक पैरेलल एक चीज पैदा की है कि दोनों एक ही तरह के मोड में हैं व्हेन इट कम्स टू कश्मीर एंड गजा, and when it comes to United Nations peacekeeping missions, and when it comes to obeying the international laws, तो वो सबसे बड़ी वजह अमेरिका है, वो सबसे बड़ी वजह यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है। अब देखिए, इंडिया इस वक्त जो है वो अमेरिका के साथ बिल्कुल खड़ा है, और अमेरिका की पुष्टपनाही जो है उसके लिए बहुत ही ज़रूरी है। इंडिया में जितना भी बिजनेस इस वक्त फ्लरिश किया है, जो चाइना से डाइवर्ट करके इंडिया लाया गया, आईफोन को आप देख लें, सेमी कंडक्टर की इंडस्ट्री को देख लें, जिसने एकदम इंडियन इकोनॉमी को एक बूस्ट दिया था, उसके पीछे भी अमेरिका है। और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ जो उनकी स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है उसने, और बेसिकली इंडिया की अमेरिका को जरूरत है चाइना इंसर्कलमेंट की जो उनकी पॉलिसी है उसके लिए। दे वांट इंडिया to be their proxy to confront China in the region, and that is what is वो जो गेम प्लान है वो सारा ये है। इसी तरह इजराइल आप देखें, इजराइल की अपनी अगर हम देखें मतलब कोई ऐसी इतनी अहमियत ना हो, अब उन्होंने इतने अरसा जो, जैसे मैं अभी बता रही थी कि उन्होंने रिसर्च और डेवलपमेंट और उन्होंने जो साइंटिफिक डेवलपमेंट और टेक्निकल डेवलपमेंट की है मुख्तलिफ सेक्टर्स में, मुख्तलिफ डोमेन में, इवन एग्रीकल्चर में उन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली हुई है। तो उसके पीछे भी अगर आप देखें तो अमेरिका का एक अमल दखल है। और ये जो जंग इस वक्त जारी है, इसमें भी आप देखें कि वो जो जिस वक्त ईरान ने मिसाइल का हमला किया था इसराइल के ऊपर, तो अमेरिका के जेट तैयारे जो थे वो वहां मौजूद थे। अभी जो एम्बार्गो लगा है वो किस नतीजे में लगा है, वो इसराइल का जो ईरान का जो मिसाइल अटैक था इसराइल के ऊपर, उसके रिएक्शन में अमेरिका ने लगाया है। तो और इस वक्त, और जब से जंग स्टार्ट हुई है, सारी दुनिया एक तरफ पेज पर है, इवन अमेरिका इस पेज इस बात पर, नुक्ते पर उसका इसरार है कि जो रिवेंज इसराइल ले रहा है गजा से वो डिस्प्रपोर्शनेट है। लेकिन उसके बावजूद अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की हिम्मत नहीं हुई कि वो उनको आर्म सप्लाई बंद करे। तो बेसिकली इन दोनों ममालिक के जो पीछे एक ही कुव्वत है, एक ही ताकत है, जो जिनसे ये इस किस्म का जो इंटरनेशनल जो कन्वेंशंस हैं, इंटरनेशनल ऑर्डर्स को जो इररेलेवेंट करते हैं, वो जो करने की इनके अंदर ताकत पैदा करता है, दैट्स यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अदरवाइज इंडिया तो बिल्कुल ही ना कर पाता अगर अमेरिका उनके पुष्टपनाही पे इस तरह से खड़ा ना होता। लेकिन इसके साथ साथ अब क्या सवाल ये उठता है कि क्या दुनिया में एक नया पैराडाइम शिफ्ट हो रहा है? वो पैराडाइम शिफ्ट क्या है? क्या नए कवानीन बनने जाएंगे? ये जंग जब खत्म होगी, जब ये तमाम मामला बैठेगा, दुनिया को ये सोचना पड़ेगा कि क्या इजराइल या इजराइल जैसे दूसरा कोई मुल्क कभी भी उठ के ये करेगा कि जी हमें तो दुनिया की परवाह नहीं है, हमें इंटरनेशनल कन्वेंशंस की परवाह नहीं है, हमें नहीं परवाह कौन से कवानीन, कौन सी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस, कौन सी ह्यूमैनिटी, कौन सी इंसानियत, हम तो जब चाहेंगे जैसे चाहेंगे लोगों को मारेंगे, उनका कत्ल करेंगे, उनको अपने इलाकों से निकाल कर। ये तो मतलब अब एक पुराने ज़माने में हुआ करता था कि लोग, बादशाहियत होती थी, जाया करते थे घोड़ों पे सवार होकर और किसी भी मुल्क को ताराज करते थे, उसको उनके लोगों को मारते थे। वहाँ जो हुकूमत होती थी, चाहे वो बादशाहियत हो, चाहे वो राजा महाराजाओं की हो, उनको उनसे हटाकर और उस पर कब्जा कर लिया करते थे। तो क्या हम उस दौर में वापस जा रहे हैं? इज इट ए न्यू काइंड ऑफ समझ लें कि एंटीक इंपीरियलिज्म, जो पहले भी इंपीरियलिज्म ही थी कि कोई एक ताकत होती थी और वो जाकर अलेक्जेंडर की आप मिसाल ले लें, दुनिया भर को उसने फतह किया। वैसे तो नहीं फतह किया जा सकता ना कि आप जाके प्यार और मोहब्बत की बातें करें और लोग जो है वो अपना जो है वो हुक्मरानी छोड़ के आपके हवाले कर दें। तो अब क्या ये एक नया वर्ल्ड ऑर्डर बनने जा रहा है? और उस नए वर्ल्ड ऑर्डर में कौन सी ताकतें जो हैं वो उनका असर रसूख होगा, और क्या रीडिफाइन होगा सिक्योरिटी काउंसिल की जो स्टैंडिंग है, क्या रीडिफाइन होगी कि भाई जो
انڈیا جیسی ریجنل پاورز ہیں وہ کہاں کھڑی ہیں، اور کس طرح سے جو ہیں وہ انٹرنیشنلی جو ایک، کیونکہ انٹرنیشنل ورلڈ از این انارکک ورلڈ، وہاں کسی کوئی قانون تو ہوتے نہیں ہیں، لیکن قوانین، لیکن کچھ ضابطے ضرور بنائے ہوئے ہیں دنیا نے، کہ اس کے اندر رہتے ہوئے ہم نے اس انارکک جو ورلڈ ہے، جو جس کا کوئی اوور آرکنگ اس کو مانیٹر یا سرویلنس کرنے والا نہیں ہے، اس کو چلایا جائے۔ بہرحال ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ دنیا جو ہے وہ کس نہج پر جا رہی ہے، ایک نئے ورلڈ آرڈر کی طرف جا رہی ہے یا ایک نئی جنگ کی طرف جا رہی ہے۔ ود دیٹ، تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔